محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ دونوں تیلگو ریاستوں تلنگانہ اور آندھرا پردیش کے کئی مقامات پر آئندہ 48 گھنٹوں کے دوران شدید کوہرا کا امکان ہے. اپنے بلٹن میں اس نے کہا کہ 26 اور 27 دسمبر کو تلنگانہ کے ساتھ ساتھ ساحلی آندھرا رائل سیما کے علاقوں میں درجہ حرارت میں 2-4 ڈگری کی کمی ہوگی. آئندہ 5 دنوں کے دوران تلنگانہ، ساحلی آندھرا، یانم اور رائل سیما میں موسم کے خشک رہنے کا امکان ہے. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران میدک میں بعض مقامات پر سردی کی لہر برقرار رہی. اقل ترین درجہ حرارت 8.8 ڈگری سیلسیس ضلع میدک اور حیدرآباد میں درج کیا گیا.